बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन्नात लोगों को क्यों सताते हैं और इस वीडियो के बारे में मुकम्मल तफसील के साथ ये बयान किया जाता है कि लोग जिन्नात क्यों तंग करते हैं और क्यों सताते हैं। ये कोई ज़ाब्ता या कानून नहीं है, लेकिन हमारे मुशाहिदे से यही साबित हैं कि जिन्नात इन वजहों से लोगों को सताते हैं। तो आइए इन वजूहात को जानिए और अपने आप को इन वजूहात से बचाने की कोशिश करें ताकि जिन्नातों की अटैक और हमले से महफूज हो जाएं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल पे नए हो तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और आगे मुसलमानों की फ़ायदे के लिए और खैरख्वाही के लिए आगे भी शेयर करें। आए चलते हैं। इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इंसान पर जिन का हमला या शहवत की वजह से होता है या मोहब्बत व इश्क की वजह से या बाज़ दफ़ा जज्बा इंतकाम के तहत होता है कि आदमी ने या तो जिन्नात के ऊपर पेशाब कर दिया या इन पर गर्म पानी ओंडेल दिया या इनका कोई बच्चा मार दिया जाता है, हालांकि उसे इसका इल्म भी नहीं होता। और बाज़ दफ़ा यूँ ही शुगल केल में या माज किसी को तकलीफ़ पहुँचाने के लिए भी तंग करते हैं। तो ये हमारे मुताले के पाबंद नहीं है, लेकिन हमारे मुशाहिदे से ये साबित है कि इन वजूहात से लोग तंग किया जाता है। क्योंकि हमारे इंसानों में जब हम बदमाशों को देख लेते हैं, इन बदमाशों का कोई ज़ाब्ता या कानून नहीं होता कि बदमाश इस वजह से लोगों को तंग करते हैं, इस वजह से तंग कर देते हैं, बस उसका अपनी मर्ज़ी होती है। लेकिन जिन्नात भी इसी तरह हैं, लेकिन बाज़ वजूहात जो मुशाहिदे से साबित है वो दर्जा अज़्ज़ल है। बच्चों का या औरतों का शाम के चटपटे के वक़्त बाहर निकलना। जब शाम हो तो शाम होते ही अपने बच्चों को या औरतों को घर में ठहरना चाहिए, बाहर खेल कूद के लिए नहीं निकलना चाहिए। थोड़े अरसे तक तकरीबन 10, 15, 20 मिनट जब सूरज गुरूब हो जाए उस वक़्त तक अपने बच्चों को शाम के वक़्त खेलने के लिए बाहर न निकाले। औरतों का खुली जगह मैदान, सेहन, छत वगैरह नंगे सर निकलना। तो औरतों को नंगे सर निकलते ही जिन्नात का अटैक हो सकता है। ख़वातीन नहाने या सर धोने के बाद अगर गीले बालों समेत खुली जगह शाम को आए, शाम के वक़्त वो गुस्ल करके फिर गीली बालों के साथ बाहर निकले तो जिन्नातों का अटैक हो सकता है। गंदी जगह पर गर्म पानी या कोई वज़नी चीज़ फेंकना। गंदी जगह हो, डेरान वगैरह हो या गंदे पानी जोड़ हो तो वहाँ कोई वज़नी चीज़ फेंकना या गर्म पानी उंडेल देने से जिन्नात का अटैक हो सकता है। बाज़ ख़वातीन पर मर्द जिन्नात आशिक हो जाते हैं। इसके लिए इस खातून का खूबसूरत होना ज़रूरी नहीं। ये ज़रूरी नहीं है कि यह औरत खूबसूरत है इस वजह से जिन इस पर आशिक हो गया। नहीं, वो ये नहीं है। कभी कभार एक बदसूरत औरत होती है लेकिन जिनका अपना शौक़ होते हैं उस पर आशिक हो जाते हैं। बाज़ मर्दों पर ख़वातीन जिन्नात फ़रिफ्ता हो जाती है, यानी बाज़ लोगों पर मर्दों पर परी, जिसको हम परी बोलते हैं, यानी लीडी जिन, वो आशिका हो जाती हैं। बाज़ ख़वातीन से जिन्नात जिनसी ताल्लुकात कायम करते हैं। ये बहुत ख़तरनाक बीमारी है कि जब जिन्नात किसी औरत के साथ जिनसी ख्वाहिशात पूरा करते हो तो ये बहुत सख्त जिन होते हैं। बाज़ मर्दों से जिन औरतें जिनसी ताल्लुकात इस्तेमाल कर लेती हैं। इसी तरह जिस तरह मर्द जिन्नात औरतों के साथ, इसी तरह जिन औरतों का मर्दों के साथ ताल्लुकात इस्तेमाल हो सकती हैं। पिपल के दरख्त से जिन्नात चिमट जाते हैं। पिपल के दरख्त अमूमन बहुत ख़तरनाक होते हैं, इस वजह से घरों में पिपल का दरख्त और इसी तरह जामुन का दरख्त, अनार का दरख्त ये नहीं लगाना चाहिए।
برگد کے بیٹ سے بھی جنات کا سایہ ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ جنات کے حوالے سے جامن کا درخت انتہائی خطرناک ہے، جامن کا درخت بہت خطرناک ہے۔ انار کے درخت پر بالعموم جنات کا بصیرہ ہوتے ہیں۔ جسی طرح ہم بہت خوبصورت گھر بنا لیتے ہیں، یہ انار کا درخت جناتوں کے لیے یہ بے مثل بہت خوبصورت بنگلے جیسے ہیں۔ گھروں میں دن رات ٹی وی اور ویڈیو پر فلمیں اور گانے چلنے سے بھی شیاطین کا داخلہ کھل جاتا ہے، اس سے خیر کی توقع کرنا حماقت ہے۔ تو گھروں میں جب ویڈیو چلی جاتی ہیں، خاص کر انڈیا فلموں میں، تو اس پر منترے ہوتے ہیں، وہ حقیقتی منترے ہوتے ہیں۔ تو اس حقیقت منتر وہی منتر ہوتے ہیں جہاں پر جنات، جس کی وجہ سے جنات حاضری کر لیتے ہیں، جو عامل ہوتے ہیں وہ ان منتروں کے ذریعے جناتوں کو حاضر کر لیتے ہیں۔ تو جب گھروں میں وہ منتر پڑھی جاتی ہیں فلموں میں، تو خواہ جنات اس کے گھر میں حاضری دیں گے، لیکن وہ مسئلہ یہ ہوتے ہیں ان لوگوں کو پھر یہ پتہ نہیں ہوتا کہ جنات کو کس طرح نکالنا پڑتا ہے، تو وہی جنات کا وہ گھر بصیرہ بن جاتے ہیں۔ تو لہٰذا کوشش کرنا چاہیے کہ جتنے فلمیں ہیں، جہاں خاص کر انڈیا کے فلموں میں جہاں منتر وغیرہ زیادہ ہوتے ہیں، وہ گھروں میں نہیں چلانا چاہیے۔ سخت سردی میں آدھی رات کے وقت ویران جنگل اور صحرا میں سے اکیلے گزرنا جنات کے حملے کا موجب بن جاتے ہیں۔ بالکل سخت جنگل ہے، اس جنگل میں اکیلے جانا یہ جائز نہیں ہے۔ سفر تو ویسے اکیلا جائز نہیں ہے، اور دو آدمیوں کا سفر کرنا ضروری ہے۔ یہ تو سنتوں اور حدیثوں سے ثابت ہے کہ سفر میں دو آدمی ہو۔ تو اکیلے سفر اتنے گھنے جنگل میں کرنا یہ بھی حماقت ہے، تو جنات کا اٹیک ہو سکتے ہیں۔ مٹی یا ریت میں زمینی جانوروں کے بل میں پیشاب کرنے سے جنات چمٹ سکتے ہیں، کیونکہ وہاں جنات کے بصیرے ہوتے ہیں، ان کے گھر ہوتے ہیں۔ جب اس سوراخوں میں آدمی پیشاب کر لیتے ہیں تو وہ غصے میں ہو کر ان پر چمٹ جاتے ہیں۔ بیت الخلاء میں دعا پڑے بغیر داخل ہونے سے جنات کا شکار ہونا آسان اور اس کے شر سے بچنا مشکل ہو جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو طریقے بتائیں وہ بہت بہترین طریقے ہیں، لہٰذا بیت اللہ میں داخل ہوتے ہی دعا پڑھنا چاہیے۔ تو وہ دعا پڑھ کر اللہ باسم کا اموت و احیا، تو یہ دعا ضرور پڑھنا چاہیے۔ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، تو یہ دعا ضرور پڑھنا چاہیے۔ گھر میں تصویر کی موجودگی، بالخصوص دیواروں پر تصویر ازاں ہونا بھی شیاطین اور جنات کے لیے آسانی پیدا کرتا اور انہیں گھروں میں گھسنے کی دعوت دیتے ہیں۔ گھروں میں تصویریں اویزاں کرنا یہ اچھا کام نہیں ہے، تو اس پر اس گھروں سے فرشتے چلے جاتے ہیں تو فوراً جناتوں کا اٹیک ہو سکتا ہے۔ قبروں اور میلوں سے بھی یہ بن بلائے مہمان آپ کے ہاتھ ساتھ آ جاتے ہیں۔ جو میلے وغیرہ ہوتے ہیں اور اس جگہوں پر جانے سے آدمی جو ہے نا اس میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ زیادہ غصے کی حالت میں آدمی جلدی ان کا شکار ہو جاتے ہیں۔ غصہ بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ غصے کے وقت اکثر یہ چمٹ جاتے ہیں اور آدمی پر اس کا قبضہ کرنا بہت آسان ہو جاتے ہیں۔ شہوت کا حد سے زیادہ رسیا آدمی بھی جنات اور شیاطین کے لیے نر نوالا بن جاتا ہے، تو زیادہ شہوت سے بھی آدمی پر یہ چمٹ سکتا ہے۔ ویران عمارتوں، کنڈروں اور ندی نالیوں کے ویران کناروں سے بھی جنات انسان سے چپک سکتے ہیں، اور یہ بھی خطرناک قسم کے جنات ہوتے ہیں۔ یہ بہت زیادہ خطرناک قسم کے جانور ہوتے ہیں جو سمندروں یا ندی نالیوں کے کناروں سے آدمی پر چمٹ جاتے ہیں۔ پہاڑی علاقوں کے وہ ہوٹل اور فلیٹ جو سال کا زیادہ تر عرصہ بند رہتے ہیں اور نصف سال سے بھی بہت کم عرصہ ان میں لوگوں کی آمد و رفت رہتی ہے، ایسے ہوٹلوں اور فلیٹوں سے بھی جنات کا خطرہ ہوتے ہیں۔ تو جو سیل کی جگہ ہوتے ہیں اور وہاں لوگ صرف یہ 3 مہینے میں لوگ جاتے ہیں سیل کے لیے، تو وہاں جنات کے بہت چمٹ جانے کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ دینی مدارس میں پڑھنے والی لڑکیوں پر جنات کا بہت شدید حملہ ہوتا ہے، تو لہٰذا
جتنی بھی لڑکیاں ہیں وہ مدارس کو جب جاتے ہیں تو وہاں جو وظائف ہے اس کو پڑھنے چاہیے، کیونکہ یہ بھی دین کے لیے ختم کرنے کے لیے اور رکاوٹ کے لیے یہ جنات کوشش کر لیتے ہیں کہ ہم ایسے لڑکیوں پہ چمٹ جائیں، تو پھر لڑکیاں لوگ نہیں بھیجیں گے مدارس کو، تو وہ ان لڑکیوں پر چمٹ جاتے ہیں تو بہت زیادہ نقصان دیتے ہیں۔ تو یہی چند گزارشات ہیں اور یہی چند وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جنات آدمی پر چمٹ جاتے ہیں۔ لہٰذا ایسی جگہوں کو خوب یاد کر کے اور پھر ان جگہوں میں اور ان اسباب کو نہیں کرنا چاہیے۔ اور ساتھ ساتھ اگر میرے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، اور ساتھ ساتھ چینل پہ نئے ہو تو اس کو سبسکرائب کریں۔ وسلام۔